जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आज के दिन के हवाले से कश्मीरी कौम को, कश्मीरी मुजाहिदीन को अपनी तरफ से, अपनी जमात की तरफ से सलाम पेश करता हूँ। उन्होंने पिछले 2 सालों में कुर्बानी और जद्दोजहद की जो उम्दा मिसालें कायम की हैं, उसकी मिसाल जो है वो इससे पहले नहीं मिलती। हिंदुस्तान ने और मोदी गवर्नमेंट ने जिस तरह से जुल्म और बर्बरियत को कश्मीर में रवा रखा हुआ है, इसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं और इस मजम्मत के साथ साथ बरकरार नहीं रख सके, वो नहीं कर सके। और उसकी बुनियादी वजह कि एक कठपुतली सिलेक्टेड जो है वो इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत है और उसकी वजह से पाकिस्तान अपना वो किरदार अदा नहीं कर सका। इंतहाई शर्मिंदगी के साथ ये देखना पड़ता है कि एक करारदाद नहीं पास करवा सके हम इस जुल्म के खिलाफ। अक़वाम मुत्तहिदा से क्या, जो वहाँ पे ह्यूमन राइट्स के हवाले से वहाँ पे कमेटी है, वहाँ पे हमें जो रिक्वायर्ड 15-20 ममालिक के सिग्नेचर चाहिए थे, वो नहीं करवा सके। मासवाए इसके कि जो मौजूदा हुकूमत का वतीरा है कि प्रोपेगेंडा करते चले जाते हैं, हर बात पे इनका प्रोपेगेंडा अंदरू, यानी मुल्क के अंदर भी मुल्क को भी प्रोपेगेंडे से चला रहे हैं और बाहर भी जो है वो खारजा पॉलिसी भी जो है वो सारी की सारी जो है वो प्रोपेगेंडे के ऊपर जो है वो महीत है। और इसलिए हम कश्मीर के अपने भाइयों से जो है वो इस बात पे शर्मिंदा भी हैं और हम उनके साथ इज़हार यकजहती करते हैं। हम ना सिर्फ अल्लाह से दुआ गो हैं, बल्कि हमारी ये भरपूर तमन्ना है, हमारी ये ख्वाहिश है कि हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ उनकी जद्दोजहद आज़ादी में जो है वो अपना भरपूर किरदार अदा करें और अल्लाह ताला कश्मीर को आज़ाद करे और कश्मीर के मज़लूमों की और कश्मीर के शहदा की जो कुर्बानियाँ हैं वो रंग लाएं। इसके साथ ही आज आपके सामने है कि हम अपने पार्टी सेक्रेटेरिएट के बाहर जो है वो हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। यानी कोविड जो है, इससे इन्होंने हर तरह का प्रोपेगेंडा किया है। लॉकडाउन जो है, पूरी दुनिया इस बात की गवाह है कि या ये होता है या नहीं होता। यूरोपीय ममालिक में जब उन्होंने लॉकडाउन किया तो आपके इल्म में है कि वो लॉकडाउन जो है वो कितना मौसर था। उस तरह का लॉकडाउन पाकिस्तान में ये नहीं कर सके, कभी भी नहीं कर सके। ये आपने भी उस चीज़ को जो है वो कैमरे की आंख से देखा भी और दिखाया भी। उसके बाद इन्होंने एक फ्रॉड लॉकडाउन, जो जिसे ये स्मार्ट लॉकडाउन कहते हैं, ये सिर्फ अपने प्रोपेगेंडे के लिए इन्होंने ईजाद किया हुआ है और वो कोई स्मार्ट लॉकडाउन नहीं होता। मैंने ये देखा है कि जिन इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन होता है वहाँ पे 2 बैरियर लगा के पुलिस वाले बैठे होते हैं। वो किसी आने जाने वाले से अगर कोई चीज़ मिल जाए तो ले लेते हैं, वरना वहाँ पे वो बैठे रहते हैं। और उस इलाके के अंदर और उस इलाके में जो दीगर रास्ते होते हैं 10-15 तरफैन से, वहाँ से लोग आ जा रहे होते हैं। और ये सिर्फ असद उमर साहब प्रोपेगेंडा करते जी असद हमने देखे जी स्मार्ट लॉकडाउन हमने ईजाद कर दिया है, हमारे वज़ीर आज़म ने ईजाद कर दिया है, पूरी दुनिया जो है वो इसकी तारीफ़ कर रही है। यानी इससे 3 सालों में कुछ नहीं हो सका, मासवाए इसके कि इसने स्मार्ट लॉकडाउन जो है वो ईजाद किया है और उसका भी कभी कोई जो है उसका फ़ायदा नहीं हुआ। इन्होंने बच्चों की तालीम का बेड़ा गर्क कर दिया और वहाँ पे जो है वो तकरीबन 1.5 साल से जो है वो स्कूल बंद हैं। इनका जोर अगर चला है तो इसी बात पे चला है कि बच्चों को इन्होंने घर बैठा दिया है और वो स्कूल में इकट्ठे तो नहीं होते, लेकिन गली मोहल्ले में वो जो है वो उसी तरह से जो है वो इकट्ठे होते हैं जिस तरह से स्कूल में होते हैं। तो इसका कोई इम्पैक्ट या कोई इससे जो है वो फ़र्क नहीं पड़ा। हाँ,
اگر اس سے کوئی بچت ہوئی ہے تو میں یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. ہم محنتی قوم ہیں اور ہمارا جو میجورٹی جو ہمارا طبقہ ہے وہ محنت مزدوری سے متعلقہ ہے, تو ہمارے لوگوں میں جو ہے امیونٹی زیادہ ہے, ریزسٹنس پاور زیادہ ہے. ابھی آپ دیکھ لیں کہ اس وقت کئی جگہوں پہ 25%, کئی جگہوں پہ 20% اور 15% جو ہے یہ کورونا کا جو ہے وہ ریشو جا رہا ہے. یورپ میں جب یہ ریشو تھا تو وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں, وہاں پہ 5-5 ہزار اور 10-10 ہزار جو ہے وہ فگر جو ہے وہ گیا ہے ہلاک ہونے والے لوگوں کا. لیکن ابھی ہمارے یہاں اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہے کہ یہ فگر جو ہے ابھی تک جو ہے یہ 100 سے نیچے ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے جیسے دن گزرتے ہیں تو پھر کیونکہ امیونٹی ڈیولپ ہوتی ہے اور اس سے جو ہے وہ حالات بہتر ہوتے ہیں, اس کے اوپر یہ پھر اپنا پراپیگنڈا شروع کر دیتے ہیں. اصل میں ہماری نظر میں اس کے 2 حل ہیں. ایک احتیاطی تدابیر ہے, اس کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے. جو یہ نہیں کروا سکے, یہ پراپیگنڈا ماسٹر جو ہیں, یہ سوائے ٹی وی پہ بیٹھ کے 1.5 گھنٹہ جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ ان کی شمع خراشی بھی کرتے ہیں اور جو ہے وہ سکرین بھی جو ہے وہ اس کو خراب کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں کر سکے. احتیاطی تدابیر کے اوپر عمل ہونا چاہیے, اس کے اوپر جو سختی ہے وہ بھی ہونی چاہیے, اور یہی اس کا حل ہے. اور اس کے ساتھ ویکسینیشن ہے. ویکسینیشن دوسری قومیں جو ہے وہ تو 100% پہ پہنچی ہوئی ہیں, 70-80% کے اوپر جو ہے وہ اکثریت پہنچی ہوئی ہے. یہ ابھی جو ہے وہ 16% اور 18% کے اوپر گھوم رہے ہیں اور بیٹھ کے پراپیگنڈا جو ہے یہ روزانہ جو ہے وہ کر رہے ہیں. تو ہم یہ جو انہوں نے ہمارے آفس کا اور ان گھروں کا جو کہ شریف فیملی کے گھر ہیں ان کا جو انہوں نے یہ سمارٹ لاک ڈاؤن کیا ہے, ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. یہ کووڈ کے نام کے اوپر سیاسی انتقام ہے, اور اب ان کا انتقام اس انتہا کو پہنچ گیا ہے کہ اب یہ اس چھوٹے چھوٹے معاملات میں جسے وہ کہتے ہیں کہ یہ جھک مار رہے ہیں, تو اب یہ اس انتہا تک پہنچ چکے ہیں. یہ جو تمام گھر ہیں, ان گھروں کے تمام یہ طارڑ صاحب کے پاس موجود ہیں. آپ اگر ان کو چیک کرنا چاہیں چیک کر لیں. تمام گھروں کا ایک فرد جو ہے وہ ویکسینیٹڈ ہے. ان کے تمام ملازمین جو ہیں وہ ویکسینیٹڈ ہیں. ہمارے 180H کے جتنے ملازمین ہیں جو یہاں پہ ڈیوٹی کرتے ہیں وہ ویکسینیٹڈ ہیں. میرے ساتھ دائیں بائیں جو کھڑے ہیں ہم سب جو ہیں وہ ویکسینیٹڈ ہیں. ان گھروں میں پچھلے 6 ماہ میں کوئی ایک جو ہے وہ کووڈ کا مریض اگر ہے تو نکالیں دکھائیں وہ. اب یہ جو ایک کوئی بتا رہے ہیں کہ 100 مسجد کی پچھلی سائڈ پہ کوئی 140H میں وہاں پہ کوئی کووڈ کے مریض نکلے ہیں, وہ بھائی پھر وہاں پہ لگاؤ. وہاں پہ کوئی جو ہے وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن نہیں ہے. اس طرف کسی کو جو ہے وہ روکا نہیں جا رہا. ٹریفک جو ہے وہ چل رہی ہے, لیکن یہ بات چلائی جا رہی ہے کہ 180H جو ہے وہاں سے کووڈ پھیلا ہے اور وہاں کی جو ہے وہ ہم نے جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ ہم نے اس کو سیل کیا ہے. تو یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے, انتہائی گھٹیا حرکت ہے آن بیہاف آف پنجاب گورنمنٹ اور جو لوکل انتظامیہ ہے. اسی طرح کی ایک حرکت انہوں نے کل اور کی ہے کہ انہوں نے میاں شہباز شریف صاحب کے خلاف ایک نئی انکوائری کا آغاز کیا ہے, یعنی معلم جبہ انکوائری بند, جس کا چیئرمین جو ہے وہ آن ریکارڈ ہے کہ معلم جبہ کے تمام ثبوت میرے پاس ہیں. وہ ہر قیمت پہ ریفرنس دائر ہوگا. BRT کا ہر قیمت پہ ریفرنس دائر ہوگا. BRT ریفرنس بند, معلم جبہ بند, اور میاں شہباز شریف جس کے خلاف تمام تر کوششوں کے باوجود جو ہے یہ کوئی کیس نہیں بنا سکے. یہ وزراء جو ہیں یہ جب آتے ہیں یعنی ٹی وی پہ کیمروں کے سامنے آتے ہیں, وہ پنڈی کے شیطان جو ہیں وہ بڑا جو ہے وہ لچھے دار جو ہے وہ بکواس کرتے ہیں
اور باقی لوگ بھی گھٹیا ترین گفتگو کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی اربوں روپیہ، جی کروڑوں روپیہ، جی اربوں روپیہ۔ میاں شہباز شریف کے خلاف 1 روپے کی بھی ریکوری یا کرپشن کا کیس نہیں ہے، یہ میں دعوے سے کہتا ہوں۔ اگر پنڈی کے شیطان یا جیلم کے ڈبو کے پاس کوئی ثبوت ہے تو آئے مجھے چیلنج کریں، میرے ساتھ مناظرہ کر لیں، میرے ساتھ جس چینل پہ کہتے ہیں آگے بیٹھ جائیں، وہ یہ ثابت کریں کہ ان کے خلاف 1 روپے کا کرپشن کا الزام ہے۔ اب جب ہائی کورٹ میں یہ ان کی یہ ضمانت کا کیس تھا، آپ لوگوں میں سے بھی کچھ لوگ وہاں پہ موجود تھے، تو ججز نے، جو کہ ایک فل بینچ تھا، ججز نے پوچھا کہ بھئی یہ آپ جو بات کر رہے ہیں تو یہ میاں صاحب کے خلاف، میاں شہباز شریف کے خلاف یہ کرپشن کا کیا الزام؟ انہوں نے کہا جی نہیں، کرپشن کا تو ہمارا الزام ہی نہیں ہے، ہمارا تو کیس ہی نہیں ہے کرپشن کا۔ تو انہوں نے کہا جی پھر آپ کا کیس کیا ہے؟ ہمارا کیس یہ ہے کہ جی وہ جو ٹیلی گرافک ٹرانسفرز ہیں وہ ہوئی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہاں اچھا چلیں بتائیں، یہ جو آپ یہ ٹیلی گرافک ٹرانسفر ٹی ٹی کہتے ہیں کتنی ہوئی ہیں میاں شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں؟ کہتے نہیں جی ان کے اکاؤنٹ میں نہیں ہوئی ہے، وہ ان کی فیملی کے دیگر لوگوں کے اکاؤنٹ میں ہوئی ہے۔ تو یہ ان کے کیس کی جو ہے وہ نوعیت ہے۔ اسی طرح میاں شہباز کے آسرے پہ اب آپ دیکھیں کہ جس ملک میں اتنے اعلیٰ عہدوں پہ اتنے گھٹیا لوگ جو ہیں وہ براجما رہے ہوں، پھر ان ملکوں کا اور ان قوموں کا پھر کیا حال ہوتا ہے۔ تو ان کی وساست سے، ان کی مدد سے جو انہوں نے ان کو سزا دلائی ہے، وہ صرف جو ہے ایون فیلڈ جو ان کے ہیں اپنا فلیٹس، ان میں ان کا یہ موقف ہے کہ یہ میرے نہیں ہیں، یہ حسین نواز صاحب کے نام ہے، یہ ان کی ملکیت ہے، یہ کہتے ہیں یہ آپ کی ملکیت ہے۔ یہ کیس ہے جس میں سزا دلائی گئی، جس سزا کے متعلق ارشد ملک نے کہا کہ نہ کوئی ثبوت ہے، نہ کوئی ایویڈنس ہے۔ یہ مجھے انہوں نے باقاعدہ نام لیا بابا رحمتے کا اور سپریم کورٹ کے ایک معزز جج کا کہ جی انہوں نے مجھے کہا کہ جی 14 سال سزا دیں۔ میں نے تو پھر میاں صاحب ایک میں سزا دی ہے 7 سال، ایک میں آپ کو جو ہے وہ بری کر دیا ہے، کیسوں میں تو ہے کچھ نہیں۔ تو یہ کیسز ہیں۔ اب اس کے بعد جب وہاں سے اب 3 سالوں میں نہ کوئی کیس باقی رہا ہے، نہ کوئی جو ہے وہ ان کے پاس کوئی انکوائری باقی رہی ہے، اور حالت یہ ہے کہ شہزاد اکبر صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جی دیکھیں ابھی صرف بیل ہوئی ہے، صرف بیل کی بات ہے، بیل سے کیس تو بری نہیں ہوتا ہو بھائی۔ بیل میں جب آبزرویشنز آتی ہیں تو اس سے کیس کی فیٹ جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے۔ جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ آپ کا کرپشن کا کیس ہی نہیں ہے تو پھر اس کیس میں رہ کیا گیا؟ جب آپ نے یہ کہہ دیا اور ریکارڈ ہے کہ کوئی ٹی ٹی جو ہے وہ شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں آئی نہیں ہے تو پھر کیس کی جو ہے وہ فیٹ جو ہے وہ ڈیسائیڈڈ ہو گئی۔ اسی طرح کے جو ہے وہ ان کے جو ہے وہ باقی کیسز ہیں۔ مجھے انہوں نے میرے خلاف کیس بنایا کہ میں ایک بین الاقوامی گروہ جو کہ ڈرگز جو ہے وہ سمگلنگ کرتا ہے، میں اس کی سربراہی کرتا ہوں، سرپرستی کرتا ہوں۔ وہ 2 سالوں میں اس گروہ میں سے کوئی ایک آدمی تو آپ نے پکڑا نہیں ہے۔ تو پھر بات یہ ہے کہ پھر کیس کی سمجھ آ جاتی ہے نا، بیل سٹیج پہ سمجھ آ جاتی ہے، بلکہ جو ہے وہ فرد جرم لگنے کی سٹیج پہ سمجھ آتی ہے کہ کیس کی جو ہے وہ فیٹ کیا ہوگی۔ تو اب اس طرح کے جب یہ ناکام ہو چکے ہیں تو اب جناب یہ صرف پریشر بلڈ کرنے کے لیے یہ جو ہے مزید انکوائریز کا سہارا لے رہے ہیں۔ اب سہانرہ پارک جو ہے یہ بہاولپور ڈویژن میں یہ ایک پارک جو ہے بلکہ فارسٹ ہے۔ جب اس پارک کو ڈیولپ کیا گیا اور اس کی ڈیولپمنٹ کی وجہ سے جن لوگوں کے وہاں پہ گھر آئے، جب اس کی ایکسٹینشن ہوئی تو وہاں پہ جو لوگ قابض تھے، جو غریب لوگ قابض تھے، جو غریب کسان وہاں پہ تھے، ان کی طرف سے درخواستیں آئیں کہ جی ہم غریب لوگ ہیں، ہم یہاں پہ 200 سال سے بیٹھے ہیں، تو جناب ٹھیک ہے سہانرہ پارک جو ہے یہ ڈیولپ ہونا چاہیے، اس کی ایکسٹینشن بھی ہونی چاہیے، یہ بڑی ضرورت ہے ان چیزوں کی، لیکن ہم غریب لوگ ہیں، ہمارا اس میں کیا قصور ہے، ہمیں متبادل زمین دی جائے۔ اس کے اوپر وزیر اعلیٰ پنجاب نے متعلقہ محکموں سے کہا کہ وہ اس چیز کو دیکھیں
एक बाकायदा समरी तैयार हुई। वो समरी जो है वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट से इनिशिएट हुई, उसके बाद वो फाइनेंस डिपार्टमेंट में गई, और फाइनेंस डिपार्टमेंट में सेक्रेटरी फाइनेंस कौन थे उस वक्त? तारिक बाजवा साहब, जो बाद में गवर्नर स्टेट बैंक भी रहे हैं। यानी इतने जो है वो यानी नीट क्लीन और कैरियर ऑफिसर्स। उसके बाद वो फिर जो है वो लॉ डिपार्टमेंट में गई। अबू अल हसन नजवी साहब बड़े जो है वो काबल जो है वो सेक्रेटरी लॉ थे। रेवेन्यू डिपार्टमेंट में गई, SMBR में गई, तमाम डिपार्टमेंट्स में जो है उसको देखा गया, और उसके बाद रिकमेंड किया गया कि इन लोगों को, ये लोग डिज़र्व करते हैं, ये लोग, इनका हक बनता है, इन लोगों को जो है वो ज़मीन जो है वो लीज पे जो है वो दी जाए। अब उसके बाद वो गई चीफ सेक्रेटरी साहब के पास। नासिर सईद खोसा साहब चीफ सेक्रेटरी थे। मैं बड़े दावे से कहता हूं कि उनकी जो रिप्यूट है, मुझे उसको जो है वो बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन 3.5 साल उन्होंने हमारे साथ जो है वो काम किया। इनके साथ कोई आदमी 3.5 महीने काम नहीं कर सकता। कोई कैरियर ऑफिसर, कोई इंडिपेंडेंट ऑफिसर, कोई सही काम करने वाला बंदा इनके साथ 3.5 महीने से ज़्यादा काम नहीं कर सकता। हमारे साथ ऐसे लोगों ने जिनकी इंटेग्रिटी जो है उसको, उसकी दुनिया गवाही देती है, उन लोगों ने 3-3 साल और 3.5 साल जो है वो काम किया। उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर जो है ये चीफ मिनिस्टर साहब ने जो है वो कोई फैसला नहीं किया। उन्होंने डिपार्टमेंट की रिकमेंडेशन से जो है वो एग्री किया। इन्होंने ये केस आज से कोई तकरीबन 2 साल पहले, 1.5 साल पहले उठाया। मई 2020 में इसका जो है वो जवाब दाखिल कर दिया गया, हमारी तरफ से भी और मुतलका सेक्रेटरी साहबान की तरफ से भी। उसके बाद ये ठप हो गया। अब जब हर तरफ से ये फारग हो गए हैं, तो अब जो है, अब इनको ये इंक्वायरी भी याद आ गई है, और अब इस इंक्वायरी को जो है वो दोबारा शुरू किया है, जो कि मैलाफाइडी है, बदनीयती पे मबनी है, और ये एक इंतकामी एहतसाब है, ये कोई एहतसाब नहीं है। और जो चेयरमैन नैब हैं, वो जिस तरह से इनके हाथों में यरगमाल हो रहे हैं, यरगमाल बने हुए हैं, मैं समझता हूँ कि उन्हें ये चाहिए कि वो कुछ ना कुछ जो है वो ख्याल करें। और इनके हाथों में जो है वो, ये शायद उनको एक्सटेंशन का कुछ चक्कर चुक्कर दे रहे हैं, मेरा ख्याल है, लेकिन एक्सटेंशन ना उस लॉ में है, ना वो हो सकती है। और उन्हें चाहिए कि वो जिस हद तक भी हो सकता है, वैसे तो खैर उनकी जब से वीडियो आई है उस वक्त से कोई काम उनसे जो है वो मेरिट पे हो नहीं सका, लेकिन बहरहाल हम इसकी मजम्मत करते हैं और इसको हम जो है वो फेस करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और ये इस किस्म का एहतसाब जो है, हमें अपने मौक़िफ़ से PMLN को अपने मौक़िफ़ से नहीं पीछे हटा सकता। और हमारा मौक़िफ़ बड़ा सिंपल है। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम हो। सियासी इस्तेहकाम के बगैर कोई मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता, ना कोई बड़ा है। और सियासी इस्तेहकाम की पहली सीढ़ी जो है फ्री फेयर इलेक्शन है। हम चाहते हैं कि ये रिग इलेक्शन जो 2018 का हुआ है, उसे कलअदम करार दे के इस कौम को नया फ्री फेयर जो है वो इलेक्शन मिलना चाहिए। यहीं से जो है वो मुल्क आगे बढ़ने की जो है वो इब्तिदा होगी। और हमारा ये मौक़िफ़ जो है ये बड़ा दो टोक है। बारी जो आप अभी कह रहे हैं रिग्ड इलेक्शन का 2018 का, तो पार्टी सदस्य साहब कह रहे हैं कि पॉलिसी ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से 2018 का इलेक्शन हमारे हैं। तो आप जी बिल्कुल आपने गलत समझा है। और अभी कहीं आपको दोबारा अगर उनसे मुलाकात हो तो उनसे समझ लीजिएगा, उन्होंने बिल्कुल ये नहीं कहा। उन्होंने कहा है कि स्ट्रेटजी, देखिए स्ट्रेटजी में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। अब हम एक इलेक्शन होता है, उसमें एक स्ट्रेटजी बनती है, उसमें 1, 2, 4, 10, 15 स्टेप्स जो हैं वो उनका फैसला होता है। तो कहीं कमी कोताही कमज़ोरी जो है वो रह जाती है, तो उन कमज़ोरियों से वो फ़ायदा उठा के फिर अगले में जो है वो और बेहतर तैयारी की जाती है। तो इसमें कोई पॉलिसी या कोई मौक़िफ़ की कमी बेशी नहीं थी। तो स्ट्रेटजी जो है वो ठीक है, हर वक्त तो उसको बेहतर किया जाता है। तो उन्होंने वो बात की है जो आप समझे, वो बात नहीं की। अच्छा, राणा साहब ये फरमाएगा कि
لگتا ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب سب سے زیادہ مظلوم ہیں. ایک تو گورنمنٹ کی جانب سے بقول آپ کے ان کو انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے, دوسرا پارٹی کے اندر سے ان پہ حملے ہو رہے ہیں کہ شاید خاقان عباسی صاحب آپ پارٹی صدر کو بتائیں گے جب ملیں گے ان کو ٹی وی پہ کس طریقے سے بات کرنی چاہیے, سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے. شہباز صاحب بہت زیادہ اس وقت مظلوم نہیں, ہیں. دراصل جس طرح سے میرے بھائی کو اس بات کی سمجھ نہیں آئی اور انہوں نے مجھ سے سوال کیا ہے, شاہد خاقان عباسی صاحب کی بھی سمجھ نہیں آئی, تو میں ان کی خدمت میں حاضر ہو کے ان کو سمجھا دوں گا. بس ہو گیا نا, سمجھائیں جی. کہ کافی لوگوں کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے, تو پاکستان مسلم لیگ نون کا نہیں سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو رہا, کیا وجہ؟ دیکھیں, پاکستان مسلم لیگ نون کا جو موقف ہے وہ میں نے بڑے سمپل الفاظ میں بیان کر دیا ہے. کیا پورے ملک میں کوئی سیاسی کارکن, کوئی سیاسی رہنما, کوئی سیاسی جماعت ایسی ہے جو اس موقف سے انحراف کر سکتی ہے؟ مجھے بتائیں کون ہے جو یہ کہے کہ اس ملک کو فری اور فیئر الیکشن کی ضرورت نہیں ہے؟ بتائیں اگر کوئی ہے تو اس سافٹ ویئر کو آپ مجھے بتائیں کہ اپ ڈیٹ کرو آگے, تو آپ کہاں پہ لے کے جائیں گے؟ اس پہ لے کے جائیں گے کہ الیکشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے, سلیکشن ہونی چاہیے, کٹ پتلی جو ہے وہ بٹھائی جانی چاہیے. اب دیکھیں نا, ملک کے اوپر ایک کٹ پتلی مسلط ہے, اس نے ایک کٹ پتلی جو ہے یہ پنجاب پہ مسلط کی ہوئی ہے, اب اس نے آزاد کشمیر کا بھی وہی حال کر دیا ہے, وہاں پہ بھی ایک کٹ پتلی بٹھا دی ہے. اس کا جو آج حال تھا جب وہ یوم کشمیر کے اوپر, احتجاج کے اوپر, وہ جب آپ کے ساتھ مخاطب تھی تو آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا. اچھا ران صاحب, یہ بتائیے گا کہ جو موجودہ سینیریوز کے مطابق جو آئندہ الیکشن ہے وہ 2023 میں ہونے جا رہے ہیں یا 22 میں؟ دیکھیں جی, 2023 میں تو خیر یہ تو کانسٹیٹیوشنل کمپلشن ہے, اس کے اوپر تو بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں. لیکن جو انہوں نے بجٹ دیا ہے, ہماری بھی یہ کوشش ہے, ہمارا یہ مطالبہ بھی ہے کہ جتنی جلدی یہ سلیکٹڈ نااہل نالائق ٹولہ اس ملک سے ہٹ جائے گا, اتنے ہی ملک کی جو ہے وہ بچت ہو جائے گی. یہ جتنی زیر زیادہ رہیں گے اتنی تباہی گہری ہوگی, اور اس تباہی سے نکلنا اس ملک کے لیے مشکل ہو جائے گا. تو ہمیں کچھ چیزیں ایسی محسوس ہو رہی ہیں کہ یہ الیکشن جو ہے یہ 2022 میں جو ہے وہ مارچ اپریل میں کروانے جا رہے ہیں, کیونکہ جو انہوں نے بجٹ دیا ہے نا, یہ عام بجٹ نہیں ہے, یہ الیکشن بجٹ ہے. اس سے پہلے کوئی ان کا ارادہ ہو سکتا ہے. رانا صاحب دوسری بات کی عثمان بزار کے بعد آزاد کشمیر میں جس طرح وزیر اعظم آئے اور جس طرح انہیں ایک دم ایک خاص خواب کے ذریعے لے کے آیا گیا, آپ کیا دیکھتے ہیں کشمیر, یہ کس خواب کے ذریعے لایا گیا؟ سوال لے لینا, یہ خواب کی آپ نے بات کی. کشمیری کیا سوچ رہے ہیں؟ آج یوم استحصال کشمیر بھی ہم منا رہے ہیں, جی. کشمیریوں کا مقدمہ کون لڑے گا؟ کیا عمران خان یا پاکستان؟ کیا میسج کیا دینا چاہ رہے کشمیر؟ دیکھیں جی, تو بڑے مایوس ہوئے ہیں. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کشمیر کی جدوجہد کو جو ہے وہ اس کٹ پتلی حکمرانوں کی وجہ سے بڑا نقصان پہنچا ہے. جو جرت ہندوستان کو پچھلے 72 سالوں میں نہ ہو سکی, اس کٹ پتلی رجیم کی وجہ سے جو ہے, یہ غیر نمائندہ رجیم کی وجہ سے ان کو یہ جرت ہوئی, اور انہوں نے آج سے 2 سال پہلے آج ہی کے دن جو ہے یہ شب خون مارا. تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ تعالی پاکستان کے عوام, پاکستان مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ, میاں نواز شریف, ہم سب کمیٹڈ ہیں, اور ہم انشاءاللہ تعالی کشمیر کا مقدمہ جو ہے وہ پوری جدوجہد سے جو ہے وہ لڑیں گے. محمد زبیر صاحب نے ٹی وی پہ کہا ہے کہ مسلم لیگ نون میں 2 بیانیے ہیں جس کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہیں. ترجمان بھی ہیں وہ نواز شریف کے, مریم نواز کے, اور وہی کہہ رہے ہیں کہ سوال کر لینے دو. دیکھیں, معاملہ یہ ہے کہ کسی بھی جماعت کا بیانیہ وہ ہوتا ہے جو پارٹی لیڈر کا بیانیہ ہوتا ہے, باقی سب کی اپنی رائے ہوتی ہے. رائے وہ میری بھی ہو سکتی ہے, اور عطا تارڑ کی بھی ہو سکتی ہے, عظمہ صاحبہ کی ہو سکتی ہے. تو بیانیہ تو وہی ہے جو میاں نواز شریف نے پارٹی کے لیے بیانیہ جو ہے وہ اختیار کیا ہے, اور وہ سمپل ہے, ووٹ کو عزت دو سے مراد یہی ہے کہ اس ملک کے عوام کو فری فیئر الیکشن دو. اس سے اگر کوئی انحراف کر سکتا ہے تو وہ آئے ہمارے سامنے. باقی معاملہ یہ ہے کہ پارٹی میں اس بیانیے سے کوئی اختلاف نہیں ہے, کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو یہ چاہتا ہو کہ جی فری اور فیئر الیکشن ہماری ضرورت نہیں ہے. ہاں, اس میں اگر ہم
अपने मौक़िफ़ को बयान करते हैं, हम अपना जमहूरी हक एक्सरसाइज करते हैं, तो इसे आप लोग कहते हैं कि जी ये मज़ामत है। हालांकि एक सियासी कारकुन के नाते मैं मज़ामती तहरीकों का जो है वो मैंने तारीख़ी तौर पे भी पढ़ा हुआ है, इस मुल्क में भी देखा है, ये कोई मज़ामत नहीं है। ये एक जमहूरी मौक़िफ़ को बयान करना, अपनी बात को आवाम तक पहुँचाना मीडिया के ज़रिए से या जलसों के ज़रिए से, ये कोई मज़ामत नहीं है। अगर इसी सिलसिले में एक राय ये है कि इस मकसद के हसूल के लिए अगर मुनासिब हो या मौजू हो तो कोई गुफ्तगू भी की जा सकती है, ये भी एक जमहूरी रवैया है और एक जमहूरी राय है। जंग हो भी रही हो तो फिर भी गुफ्तगू की जो है वो गुंजाइश होती है। इसे आप मुफाहमत किस तरह से कहते हैं? क्या गुफ्तगू करना जो है ये मुफाहमत है? मुफाहमत तो वो होती है कि आप अपने मौक़िफ़ से विड्रॉ करें, आप अपने मौक़िफ़ के ऊपर कंप्रोमाइज़ करें। PMLN में फ्री फेयर इलेक्शन के ऊपर किसी फर्द का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है और इसके ऊपर कंप्रोमाइज़ हो ही नहीं सकता। ये आपका मामला है कि आप एक गुफ्तगू की बात को मुफाहमत और अपना मौक़िफ़ बयान करने की बात को मज़ामत से जो है वो ताबीर करते हैं। लेकिन हम भी कहते हैं कि देखें, मियाँ नवाज़ शरीफ PMLN जिसको जो है वो यानी इतनी लंबी एक जो है वो 2014 से पहले भी और उसके बाद भी जो है वो फिर 17 में अकामा आया, उनको नाअहल किया गया, उनको पार्टी से निकाला गया, उनको मुल्क से जो है वो बाहर भेजा गया, उनको सज़ा दिलाई गई। लेकिन आज भी हालत ये है कि कोई ख़बरनामा, कोई तज्ज़िया, कोई टॉक शो, कोई वज़ीर बात करे, कोई वज़ीर आज़म बात करे, मियाँ नवाज शरीफ का नाम ली या उसकी बात की बगैर मुकम्मल नहीं होती। तो सियासत में रेलेवेंट होना ही जो है वो असल कामयाबी होती है। तो इसलिए मियाँ नवाज शरीफ आज भी इस मुल्क का कामयाब तरीन सियासतदान। शुक्रिया। खबरनामा शुरू। बता दें कि पीटीआई बड़ी बेताब है, वो कहती है नवाज शरीफ ठीक हो गए हैं। कौन कहते हैं? पीटीआई की पहले जो है हुकूमत जो है वो कहती है कि नवाज शरीफ ठीक हो गए हैं, वो वापस कब आएंगे? और उन्होंने भी कई बार अपनी तकरीरों में कहा कि वो वापस आना चाहते हैं। कौन सी ताकत है जो नवाज शरीफ को वापस आने के लिए रोक रही है? देखें, मियाँ नवाज शरीफ एक लॉफुल प्रोसीजर के तहत कैबिनेट की इजाज़त और अदालत की इजाज़त से वो गए हैं और उस इजाज़त में ये तहरीर है कि जब डॉक्टर्स मियाँ नवाज शरीफ को इजाज़त देंगे कि वो वापस आएँ, उनका इलाज मुकम्मल हो जाएगा तो वो वापस आएंगे। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने वहाँ पे अपना इलाज के साथ साथ इनका इलाज भी शुरू कर रखा है। तो जब ये दोनों इलाज मुकम्मल हो जाएंगे तो इंशाल्लाह वो वापस आएंगे। बहुत शुक्रिया। YouTube पर Googly TV देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में Googly TV टाइप करें। Googly TV के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।